फरमा। और हालात अच्छे नहीं है मेरे नौजवान नस्लों तमाम 18 साल 19 साल 20 साल के लड़कों से ये गुजारिश है कि हालात अच्छे नहीं हैं, इधर उधर कहीं नहीं, सिर्फ बाबू मस्जिद में अपने वक्त को गुजारो। सुभान अल्लाह भी कहोगे तो अल्लाह उससे भी कबूल फरमा लेगा। और यही लियात खाना शरीफ में जहाँ पे मखदूम पाक रात और दिन इबादत करते थे, इबादत पर जब से नमाज फ़र्ज किए गए हैं बहुत सारी नमाजें हमारी आपकी छूटी हैं। तमाम आलमी इस्लाम को मैं ये दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ कि अपनी अपनी मस्जिदों को आप आबाद करें और कुरान की तिलावत करें। क़ज़ाए उम्री जो 20 रकात नमाज़ें होती इसको आप अदा करें, कसरत से दरूद पढ़ें और अल्लाह की बारगाह में आंसू बहाएं। ना जाने कौन सा खतरा। हमारे मस्जिद के मौजिन साहब कहते हैं ए अल्लाह हमें सेहत दे दे, लेकिन कल अल्लाह फरमाता है कोई सेहत मांगने वाला है, कोई रहमत वाली रात अल्लाह। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आज का जो पैगाम देने के लिए जा रहे हैं माशाअल्लाह बहुत ही ख़ास होगा। आप लोग ज़्यादातर वीडियो को शेयर करना और ज़्यादातर वीडियो को दोस्तों तक भी शेयर करना, ताकि अभी इस वक्त मैं खड़ा हूँ लियात खाना शरीफ में, जहाँ पे मखदूम पाक रात और दिन इबादत करते थे, इबादत में लगे रहते थे। उसी जगह मुक़द्दस जगह पे खड़े हैं। तो कल के जो रात है माशाअल्लाह शब बारात की रात है और यहाँ के जो इमाम हैं ये हज़रत मौलाना कारी अंबर फैज़ी, जो माशाअल्लाह ये शब बारात का जो बयान देंगे, आप सबको नमाज का जो तरीका बताएंगे, वो सब आप जो है ज़्यादा मतलब देखें और दोस्तों तक शेयर करें। तो चलिए अस्सलाम वालेकुम हज़रत। जी वालेकुम सलाम जी अल्हम्दुलिल्लाह। और भाई तो हमारे जो व्यूअर्स हैं तो इन सबको जो शब बारात का इस साल का क्या तरीके हैं और क्या मालूमात है वो आप जानकारी दे सकते हैं हमारे व्यूअर्स से जितना है जी। अस्सलाम वालेकुम और आप नज़दीक आइए। वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जिस जगह हम और आप खड़े हैं जी, ये ऐसी मुक़द्दस जगह है जहाँ पर हमारा और आपका सारे लोगों का खड़ा होना इस बात की दलील है कि सबसे पहले हमें गौसुल आलम महबूब यज़दानी मखदूम अशरफ सैयद जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह मुअल्ला है। और ये जो कम्प्लेक्स जो आप देख रहे हैं ये सारी ये खानकाह है और ये मस्जिद है। और ये जो हिस्सा जो देख रहे हैं आप देखिए, ये इसमें सरकार मखदूम समनानी रहमतुल्लाह अलैह इबादत किया करते थे। और यही वो जगह है जहाँ पर जिस्म का हर हिस्सा अलग होकर भी अल्लाह अल्लाह की सदाओं को बुलंद किया करते थे। और जब आप पर्दा कर गए तो गुस्ल भी यही दिया गया है। और आज भी ये वो अहम मकामात है। पूरे कचौचा में ये रहमत का एक टुकड़ा है कि आज भी सारी तबरुकात इसी में है। और उर्स के मौके पर हुजूर साहिब सज्जादा हज़रत मौलाना सैयद शाह मुहिद्दीन अशरफ साहिब सज्जादा मुतवल्ली आस्तान आलिया उस खिरका के ज़ेब तन फरमाते हैं और तमाम मरीज़े और तमाम आलम इस्लाम के लिए दुआ फरमाते हैं। ये तो ये अलग चीज़ हो गई है। कल के रात के ताल्लुक़ से आपने पूछा है, कल की रात के ताल्लुक़ से ये है कि शब बारात, शब बारात का मकसद ये हो रहा है कि उस रात को अल्लाह की रूठी हुई रहमतों को मनाना। और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि इमाम साहब ये बताइए कितनी नफलें हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैं तो सारी चीज़ों को खामोशी करके एक बात कहना चाहता हूँ कि हमारे ऊपर जब से नमाज फ़र्ज किए गए हैं बहुत सारी नमाजें हमारी आपकी छूटी हैं, ठीक है ना। कल क़यामत के दिन फ़र्ज नमाज अगर कमी होगी तो नफल से पूरा किया जाएगा। लेकिन जब हमारे खाते में फ़र्ज ही नहीं है, हमने फ़र्ज नमाज ही छोड़ दी है, तो मैं यही कहूँगा कि एक दिन में 20 रकात क़ज़ाए उम्री जिसे कहते हैं उसी नमाज को 20 रकात करके 20 रकात रख करके रात के सारे हिस्से में नमाज पढ़ता रहे आदमी, जिसे क़ज़ाए उम्री कहते हैं। उसके बाद बीच बीच में वक्त को निकाल के कुरान की तिलावत भी करे आदमी। आक़ाए करीम जनाबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भी पढ़े। उसके बाद फिर इस्तग़फ़ार रब की बारगाह में करे और तौबा सिद्क़ के दिल से करे। और मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी किस्मत की जो परेशानियाँ हैं, जो कल जो आपके नए खाते ज़िंदगी के शुरुआत होंगे, यानी जो कुछ भी लिखा जाएगा वो कल की है। तो कहने का मकसद ये है कि जब हमारे नए खाते जो शुरुआत हो तो हमारे नए खाते में बल्कि गुनाह ना हो बल्कि नेकियों का इजाफा होता वहीं से शुरू हो जाएगा, समझे। तो मैं तमाम
عالمی اسلام کو میں یہ دعوت فکر دینا چاہتا ہوں کہ اپنی اپنی مسجدوں کو آپ آباد کریں اور قرآن کی تلاوت کریں، قضائے عمری جو 20 رکعت نمازیں ہوتی اس کو آپ ادا کریں، کثرت سے درود پڑھیں اور اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہائیں۔ نہ جانے کون سا قطرہ آپ کے اور ہمارے آنکھوں سے نکل جائے، گرم گرم قطرے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لے، یہی ہمارے اور آپ کے لیے نجات کا ذریعہ ہے۔ اور آخری بات میں یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں پیغام دیا کہ جس کے سینے میں اس کے رسول ہے وہی زندہ ہے۔ اگر اس کے رسول ہمارے اور آپ کے سینے میں نہیں ہے تو ہم زندہ نہیں ہیں، سمجھے؟ اس کے رسول ہے تو زندہ ہے۔ اور ایک پیغام اور حضرت اویس قرنی نے ہمیں اور آپ کو دیا ہے، کیا دیا ہے؟ کہ والدہ کی خدمت کریں، سمجھے؟ اگر جو شخص والد والدہ کو ناراض رکھتا ہے اللہ اس کی دعاؤں کو قبول نہیں فرماتا۔ نہر کے کنارے ایک شخص، ایک خاتون ہے اور اس کو کچھ پلا رہے ہیں، دیکھنے والوں نے دیکھا کہ یہ کیا پلا رہے ہیں، یہ کیا کھلا رہے ہیں، تو جب قریب جا کے پوچھا کہ آپ کون ہے، کہا میرا نام حضرت اویس قرنی ہے، جب تک میں ماں کو نہیں کھلا لیتا ہوں تو میں بھی کھانا نہیں کھاتا ہوں، جب تک ماں کو میں پلا نہیں لیتا ہوں میں بھی پانی نہیں پیتا ہوں، جب تک میں اپنی والدہ کو سلا لیتا نہیں ہوں میں نہیں سوتا ہوں۔ معلوم ہوا، پتہ چلا ماں باپ کی رضا، زور سے بولیں گے، ماں باپ کی رضا اللہ کی رضا ہے۔ اور شب برات کی رات یہ ہے کہ صرف مرحومین کے نام جا کے وہاں اگربتی قبرستان میں نہیں جلانا ہے، بلکہ ہر ایک اولاد کا فرض ہے کہ اپنے ماں باپ کی قبر میں اور جملہ مؤمنین مؤمنات کے لیے بھی جا کے قرآن کی تلاوت کریں، ان کے قبر میں تھوڑی دیر کھڑے رہیں، ادھر ادھر بیک سے نہ جائیں، اور جو حصہ آپ کا جو بچ جاتا ہے سرکار غوث العالم تاریخ السلطنت کی بارگاہ میں بھی ان کے وسیلے سے رب کی بارگاہ میں دعا کریں اللہ تبارک و تعالی۔ اور ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ہر دن آپ کہتے ہو اے اللہ میری دعا کو قبول فرما لے، ہر دن آپ کہتے ہیں اے اللہ میری تمناؤں کو قبول فرما لے، یہ کہتے ہیں اے اللہ ایک اولاد عطا فرما دے، ہمارے مسجد کے مؤذن صاحب کہتے ہیں اے اللہ ہمیں صحت دے دے، لیکن کل اللہ فرماتا ہے کوئی صحت مانگنے والا ہے، کوئی معافی مانگنے والا، ہر کوئی اولاد مانگنے والا ہے، کوئی رزق مانگنے والا۔ میرے عزیز، میرے دوست، بس یہی دو لفظ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس جملوں پر ہمیں اور آپ کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اور حالات اچھے نہیں ہیں میرے نوجوان نسلوں، تمام 18 سال 19 سال 20 سال کے لڑکوں سے یہ گزارش ہے کہ حالات اچھے نہیں ہیں، ادھر ادھر کہیں نہیں، صرف بابو مسجد میں اپنے وقت کو گزارو، سبحان اللہ بھی کہو گے تو اللہ اسے بھی قبول فرما لے گا۔ اور یہی میں چند جملے آپ تک دیا، اللہ تبارک و تعالی۔ بیری کے پتے کے بارے میں ہمارے مؤذن صاحب قاری عقیل صاحب نے فرمایا ہے کہ بیر کے پتے کے یہ ہے کہ دو قسم کی باتیں اس میں آتی ہے روایتوں میں، ایک یہ کہ ساتھ بیری کا پتہ لے لیں اور گرم پانی میں اسے کھولا دیں، اور کھولانے کے بعد 40 مرتبہ آیت الکرسی اس میں اور 40 مرتبہ الحمد شریف پڑھ کر دم کر دیں، اور ایسی جگہ میں اس کو نہائے کہ وہ پانی نالی پر نہ جائے بلکہ جذب کر لے زمین۔ اور ایک روایتوں میں آتا ہے کہ 7 بیری کا پتہ پیس لیجئے، پیس لینے کے بعد گرم پانی میں اس کو ملا کے اور اس کے بعد 40 مرتبہ آیت الکرسی اور 40 مرتبہ الحمدللہ شریف پڑھ کر اس میں دم کر کے جو غسل کر لیتا ہے، وہ یقین ہے بزرگوں سے یہ قول ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس سے بیماری، اس سے آسیب سے، جادو سے اللہ تعالیٰ اس سے نجات عطا فرماتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا کر لیجئے۔ اے اللہ کل ہم سب کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ کل کی رات رحمت والی رات اللہ، اے اللہ ہماری تمام جتنے بھی آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک ہے تمام مرحوم مرحومہ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ ہماری قسمت کی پریشانیاں جو لکھی ہوئی مولا، اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں خواجہ اویس قرنی رضی اللہ عنہ صدقے میں، اور جس کی خانقاہ میں ہے غوث العالم تاریخ السلطنت میر وحید الدین مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے، اے اللہ تمام کی پریشانی کو دور کر کے اور جتنے یہاں حاضر ہیں ہم سب کی پریشانی کو دور فرما دے۔ آصف بھائی کے گھر کی تمام تر پریشانی کو دور فرما دے، ہمارے مؤذن صاحب کی تمام تر پریشانی کو دور فرما دے، سلیم بھائی دیگر جتنے لوگ ہیں یہاں پر تمام کی پریشانی کو دور فرما کر اس پاپی سیاہ کار کے اوپر مولا نظر رحمت فرما دے۔ اے اللہ نظر رحمت فرما دے مولا۔ اے اللہ تو سب جانتا، اللہ یا حیو یا قیوم تم ہمیشہ زندہ رہنے والا رب، ہم سب کی مدد فرما دے۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اے اللہ ہم سب کی توبوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما دے۔ تمام لوگ استغفار کر لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں سب کی توبوں کو قبول فرما، اور ہمارے
जाबिद ऑफिशियल जो चैनल वाले हैं, इनकी वालदा को भी सेहत अता फरमा, इस बच्चे को भी सेहत अता फरमा और हम सबको 5 वक्त नमाजी बना दे। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह यकफुरुल्लाह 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 यकफुरुल्लाह।